سماعت فرمائیں سب کا کیا کہنا ہے آج اس دربار میں اگلے سال آنے والے وقت میں شاید ہمیں روزہ دیکھنا نصیب ہو نہ ہو سماعت فرمائیں ہماری کیا دعا ہے آمین رنگ عالم کو آج یہی سے بتائیں گے Yeah.
حکیم صاحب بہت میں نے شوق کیا ہے کیونکہ کلام مجھے سنانا تھا یہ قادر ولی کی شان میں